ایمان دکھاؤ تو صحیح، اس لیے حر اپنے مقدر کو بناؤ تو صحیح. واہ واہ، دعوت دین عطا کر دی گئے دوستو، بنی سے شبیر میں آؤ تو صحیح. محمد ارزو سما میں کون مکان میں علی کا نام، ارزو سما میں کون مکان میں علی کا نام، ہر مرحلے میں نفس نبی تھا نبی کے ساتھ، کیوں نہ ہو ہماری یزا میں علی کا نام. اللہ، جو لکھ رہے ہو تو جلی جلی لکھ دو میرے کفن پہ میرے دوست، تو ابو ترابی فرشتے کچھ نہ پوچھیں گے مگر تاریر دیکھیں گے. کربلا میں جنگ کے اس لیے شعر کہتا ہے، جام پہ جام پیے اور مسلمان رہے، کو کیے اور مسلمان رہے، ہے یہی دین، اس دین پہ توبہ موتر شاہ پیغمبر پہ کیے اور مسلمان رہے.